قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا عُصمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قدمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے محترم بھائیو دوستو، دنیا کیا ہے اور دنیا کی برائی کس وجہ سے قرآن و حدیث میں کی گئی ہے، کن چیزوں کو دنیا کہتے ہیں؟ عام طور سے لوگ سمجھتے ہیں دنیا نام ہے مال کا، جائیداد کا، ساز و سامان کا، حالانکہ یہ دنیا نہیں ہے، اسباب دنیا ہے. دنیا یہ دنیوں سے ہے، دنی کہتے ہیں کمینے کو، دنیا کمینی ہے کہ آخرت کا حصہ بھی لے لیتی ہے. جو آخرت کا حصہ ہمارے اوقات کا ہے، ہماری صلاحیتوں کا ہے، ہماری قوت اور استعداد کا ہے، یہ دنیا اس کو بھی چھین لیتی ہے. چنانچہ جو آدمی لگتا ہے اپنے کاروبار میں، تو معلوم ہوا کہ فرائض میں بھی کوتاہی کر دی، اللہ کے احکامات کو پس پشت ڈالنے لگا، تو دنیا نے فرائض کا حصہ بھی چھینا. تو دنیا ہے کیا؟ مولانا رومی نے فرمایا: چیست دنیا از خدا غافل شدن، چیست دنیا از خدا غافل شدن، نیک و مارو مقرو فرزن بسن. فرمایا دنیا کیا ہے؟ اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے. سونا چاندی عورت زمین جائیداد کس کا نام دنیا ہے؟ دنیا نام ہے کس کا؟ اللہ سے غافل ہونے کا. جو چیز ہمیں اللہ سے غافل کر دے وہ دنیا ہے. اب چاہے وہ کاروبار ہو، چاہے بیوی ہو یا اولاد ہو یا جائیداد ہو یا کسی کی ملازمت ہو، جو چیز بھی، جو اسباب بھی اللہ سے غافل کر رہے ہیں وہ دنیا ہے. ایک آدمی اربوں خربوں میں کھیل رہا ہے لیکن اللہ سے غافل نہیں ہے، وہ دنیا دار ہے. ایک آدمی روزانہ نیا سوٹ پہنتا ہے، شاندار گاڑیوں میں سفر کرتا ہے، روزانہ نئی ڈشیں استعمال کرتا ہے، بھانپ بھانپ کے کھانے کھاتا ہے، سیر سپاٹے کرتا ہے، اس سب کے ہوتے ہوئے اللہ سے غافل نہیں، تو یہ دنیا دار نہیں ہے، یہ دنیا دار نہیں. اور ایک آدمی کے پاس پل میں کچھ بھی نہیں، فقیر قلاش ہے، بالکل مفلس، صبح کھائے تو شام کو نہیں، شام کھائے تو صبح کو نہیں، کپڑے بھی پیون زدہ پہنے ہوئے، لوگوں میں بھی اس کی کوئی مان عزت نہیں ہے، اور اللہ سے غافل ہے. یہ دنیا دار ہے، یہ دنیا دار ہے، حالانکہ اس کے پاس کچھ نہیں.
اللہ سے غافل ہے اس لیے دنیا دار ہے، جس دنیا از خدا غافل شدہ، دنیا نام ہے اللہ سے غافل ہونے کا، اسباب کے کم یا زیادہ ہونے کا نام دنیا نہیں ہے. اگر دنیا اسباب کے کم اور زیادہ ہونے کا نام ہی رکھ دیا جائے تو سلیمان علیہ السلام بھی دنیا دار ہو جائیں، داؤد علیہ السلام بھی دنیا دار ہو جائیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف بھی دنیا دار ہو جائیں، عثمان غنی بھی دنیا دار ہو جائیں، اور امام ابو حنیفہ جو کروڑپتی امام ہیں وہ بھی دنیا دار ہو جائیں، اور حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء بھی دنیا دار ہو جائیں. ان کے یہاں 3 من نمک روزانہ خرچ ہوتا تھا، کتنا؟ 3 من نمک، تو وہ بھی دنیا دار ہو جائیں. تو اسباب دنیا کے جمع ہونے کا نام دنیا نہیں، اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے. جو چیز ہمیں اللہ سے کٹ آف کر دے، اللہ سے دور کر دے، اللہ کی عبادت سے ہمیں غافل کر دے، وہ دنیا ہے. بیوی کی محبت اتنی ستاتی ہے کہ فجر میں نہیں آ پاتا، بستر پہ لیٹا ہوا ہے، بیوی کی محبت میں مس. تو اس بیوی اب اس کی دنیا بن گئی، کہ اس کی بیوی کیا ہے؟ اس کے لیے دنیا، یہی اس کو جہنم میں لے جائے گی. اولاد کی محبت میں اتنا غرق اور مستغرق ہو جاتا ہے، نو ہو جاتا ہے، کہ اولاد حلال و حرام کچھ بھی کرے محبت کی وجہ سے روکتا اور ٹوکتا نہیں. معلوم ہے کہ میرا بچہ کیا ہے، بد کردار بن رہا ہے، غلط مجلسوں کی طرف جا رہا ہے، لیکن محبت میں اتنا مغلوب ہو چکا ہے کہ روکنے کی ہمت نہیں ہوتی. تو یہ بیٹا اس کے لیے دنیا ہے. اسی کو اللہ نے قرآن میں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے ایمان والو، کہیں تمہیں تمہاری اولاد اور تمہارے مال اللہ سے غافل نہ کرو. اسی کو اللہ نے کہا ہے، انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، آزمائش کا ذریعہ ہے. کہ جو مال اور جو اولاد اللہ سے غفلت کا ارتکاب کرا دے، تو وہ اولاد اور وہ مال کیا ہے؟ دنیا ہے. وہ اس کو جہنم میں لے جانے والا ہے. یا کوئی آدمی کاروبار کرتا ہے اور کاروبار کے نشے میں اتنا دھت ہو جاتا ہے اور کاروبار اپنے اوپر اتنا سوار کر لیتا ہے کہ 24 گھنٹے اسی ادھیڑ بن میں لگا ہوا ہے، اسی تگ و دو میں ہے، اسی سوچ اور اسی پلاننگ میں ہے، اب یہ پلاننگ، یہ پلاننگ، یہ پلاننگ، یہ فلاں فلاں آگے بڑھ رہا ہے، اور ایسا اس کے اندر مست ہو گیا کہ اللہ سے غافل ہو گیا، آخرت سے غافل ہو گیا، فراموش کر دیا آخرت. اب اس کا کاروبار اس کے لیے دنیا بن گیا، اور یہ کاروبار کروڑوں کا کر رہا تھا لیکن خدا کے فرائض سے غافل نہیں تھا، احکام خداوندی کو 100% بجا لا رہا تھا، کروڑوں کا بزنس کر رہا ہے. کہ یہ دنیا دار نہیں ہے، یہ دین دار ہے، یہ آخرت والا ہے، دنیا والا نہیں. اس کے دل میں آخرت کا شوق جاگا ہوا ہے، جنت کا شوق جاگا ہوا ہے، یہ اللہ کو بھلائے ہوئے نہیں ہے بلکہ اللہ کی یاد سے ہر وقت یہ مست ہے. حالانکہ کروڑوں میں کھیل رہا ہے. تو اس لیے ہر وہ چیز دنیا ہے جو اللہ سے کیا کر دے، غافل کر دے. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کروڑ پتی امام، لیکن اللہ کی یاد کیسی تھی؟ 40 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی، اور ہیں کیا؟ کروڑ پتی. 50 علماء کی کمیٹی بنائی تھی، لجنہ جس کو میں کہتے ہیں، 50 علماء
उन सब का खर्चा अपने जिम्मे ले रखा था, सबका खर्चा। तो 50 रहते थे, उनमें से मुहद्दिस भी थे, मौर्रिख भी थे, मुफस्सिर भी थे, लुगत के माहिरीन भी थे, इस्तिलाह के माहिरीन भी थे, हर फन के माहिर। फिर कुरान हदीस को सामने रख करके वो माहिरीन बैठते थे और उम्मत के लिए मसाइल का इस्तेमाल इस्तराज करते थे, मसाइल निकालते थे। और इमाम साहब ने खर्चे पर उन्हें रखे, करोड़पति इमाम है, करोड़पति इमाम। तो अगर ऐसा किसी के पास माल है कि उसका माल, उसका कारोबार उसको जन्नत की तरफ ले जा रहा है, तो ये माल उसके लिए दुनिया नहीं बनेगा, ये माल उसके लिए क्या है, जन्नत में ले जाने का जरिया बन जाएगा। सहाबा के पास माल था, सारे सहाबा फकीर नहीं थे अबू ज़र जैसे, सारे सहाबा अबू ज़र जैसे फकीर नहीं थे, सहाबा में अरबपति भी थे, करोड़पति भी थे, सहाबा में बड़े बड़े बिजनेसमैन भी थे, काश्तकार भी थे, हर किस्म के सहाबा थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में तमाम क्वालिटी पैदा की थी ताकि उम्मत के सामने तमाम के तमाम शोबे जिंदा होकर के सामने आए, कि सहाबा को देखें कि सहाबा ने कैसा किया, उम्मत वैसा करे। इसलिए अल्लाह ने सहाबा के अंदर हर किस्म, जितनी भी जरूरतें उम्मत को हो सकती थी उस जरूरत के मुताबिक सहाबा को अल्लाह तबारक तआला ने तरबियत करके उम्मत के सामने भेजा। उस्मान गनी करोड़पति है, लेकिन उन 10 लोगों में है जिनको अल्लाह के नबी ने दुनिया में जन्नती होने की बशारत दी। अब्दुर्रहमान बिन औफ उन 10 लोगों में से हैं जिनको जन्नती होने की बशारत अल्लाह के नबी ने दी है, और हैं क्या करोड़पति। उस्मान गनी वो हैं मालदार होने के बावजूद भी जन्नत में जाएंगे पहले, क्यों? अब्दुर्रहमान नहीं जाएंगे पहले, वो तो हिसाब देंगे तगड़ा। अल्लाह के नबी ने उस्मान के लिए दुआ कर दी, या रहमान खफ्फिल हिसाब अली उस्मान, ए रहमान उस्मान का हिसाब हल्का कर दे। तो उस्मान का हिसाब क्या हो गया, हल्का हो गया, वो चले जाएंगे जल्दी। अब्दुर्रहमान बिन औफ बहरहाल हिसाब देंगे तगड़ा, जाएंगे तो वो भी निशान नबूवत से बशारत मिली जन्नत की, तो हो नहीं सकता ना जाने, जाएंगे रजी अल्लाह अन्हु वर्दू अन्हु में, लेकिन हिसाब देना पड़ेगा। तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला क्या है, मालदार है, और ऐसे मालदार हैं कि ज़र्फ अल्लाह ने इतना बड़ा दिया, दिल इतना बड़ा दिया हजरत उस्मान को। एक मरतबा 100 ऊंट उनके मुल्क शाम से सामान के लदे हुए, 100 ताजिर आ गए मदीने के, जितने भी होलसेलर थे, जी बेच लो अपना माल, जी कितना रेट लगाओ, कि जी एक के 2 दे देंगे नहीं इससे ज्यादा लग गया मेरा, कि जी एक के 3 दे देंगे इससे ज्यादा लग गया, तो बढ़ाते जा रहे, लग चुका मेरा इससे ज्यादा। तो तजार जितने थे कहीं लगे बिजनेस में, कि होल सेलर मदीने के सारे आम मौजूद है, पूरा मक्खन ताजिरों का मदीने का आपके पास सामान लेने के लिए आया, कौन ऐसा ताजिर है जो खुफिया खुफिया तौर पर रेट लगा के चला गया है आपका, और आप उसको देना चाहते हैं, हमें देना नहीं चाहते। तो कहा अल्लाह ने रेट लगा दिया है, किसने, अल्लाह ने रेट लगाया है, मन जा बिल हसना फलहु अश्र मसालिहा, ये कम से कम अल्लाह के यहाँ रेट 1 का 10 है, कम से कम कितना है, 1 का 10 है, ये अल्लाह ने लगा दिया, लिहाजा तुम सब गवाह रहो ये 100 के 100 ऊंट मदीना के खोपरा पर सदका, सामान समीत, ऊंट भी सामान भी। अब एक ऊंट कम से कम 2 क्विंटल तो वजन उठाई ले लो, तो 100 के हिसाब से 20 टन हो गया, कितना हो गया, 20 टन एक दिन में सदका किया, और साथ में 100 ऊंट भी। भाई एक ऊंट 50,000 का तो आ ही रहा हो, 50 लाख ही होगा, और 20 टन माल उनके ऊपर था, वो सारा सदका किया। इधर इन्होंने सदका किया, उधर रात में हजरत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु को ख्वाब दिखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्ज ऊंटनी पर सवार बड़ी तेजी से जा रहे हैं। हजरत अब्बास ने लगाम पकड़ लिया, अल्लाह के नबी कहाँ जा रहे हैं, जमाना हो गया आपसे मुलाकात की,
ہوئے کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ فرمایا عثمان کا نکاح ہوا اس کی ولیمے میں جا رہا ہوں. عثمان کا نکاح ہوا ہے, عثمان کا نکاح کہ ہاں کل اس نے جو خرچ کیا ہے نا, تو اللہ تعالیٰ نے جنت کی حور سے اس کا نکاح کر دیا ہے, آج ولیمہ ہے, اس کے ولیمے میں شرکت کرے جاؤ. یہ ہے مال والے. تھی دنیا ان کے پاس بھی, جس کو ہم دنیا کہتے ہیں ان کے پاس بھی تھی, لیکن اس دنیا نے ذرہ برابر بھی ان کو اللہ سے غافل نہیں کیا. تو دنیا کیا ہے؟ اللہ سے غافل ہونے کا نام ہے. مال دولت جائیداد بیوی بچے کاروبار, اس کا نام دنیا نہیں ہے. جس دنیا از خدا غافل شدن, دنیا نام ہے اللہ سے غافل ہونے کا. ایک آدمی وقت کا بادشاہ ہے, کرسی پر بیٹھا ہوا ہے, اور اگر اللہ کو بھولا ہوا نہیں ہے وہ دنیا دار. اور ایک آدمی ایسا ہے جس کے پیر میں چپل بھی نہیں ہے, تن پہ کپڑا بھی نہیں ہے, کھانے کو لقمہ بھی نہیں ہے, رہنے کو اس کے لیے چھپر بھی نہیں ہے, لیکن اللہ سے غافل ہے, یہ دنیا دار ہے. یہ کیا ہے؟ یہ دنیا دار ہے. اس لیے دنیا کا مفہوم سمجھنے کی ضرورت ہے. دنیا یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس مال بہت ہو, دنیا یہ ہے آپ اللہ سے غافل ہو, اللہ کو بھول جائیں, احکامات خداوندی کو پس پشت ڈال دیں, شریعت کو آپ کیا ہے بالائے تاک اٹھا کے رکھیں, نبی علیہ السلام کو شرائع کی سنتوں کا جنازہ نکال لیں, اس کا نام دنیا ہے. مال کی بہتات کا, بینک بیلنس کے ہو جانے کا, سونے چاندی کے انبار کا, کوٹھی اور بنگلے میں رہنے کا, گاڑیوں میں سفر کرنے کا, عمدہ لباس کے پہننے کا, عزت کے مل جانے کا نام دنیا نہیں. تو اپنے ذہن کو کیا ہے بالکل کلیئر کرنا پڑے گا. یہ نہیں کہ مولوی منع کر رہا ہے کمانے سے, اللہ کرے خوب کماؤ, اللہ آپ کو کروڑ پتی بنائے, کون آپ کو کہتا ہے فقیر ہو جائے. خوب کماؤ, خوب خرچ کرو. ہر ایک مسلمان میں تو دعا کرتا ہوں اللہ کرے کروڑ پتی بنے, ہر مسلمان کروڑ پتی ہو, کوئی فقیر نہ ہو, لیکن ہر مسلمان کروڑ پتی عثمان غنی جیسے, کروڑ پتی ہو حضرت عبد الرحمان بن عوف جیسے. یہ منہ اپنے مال کے دہانے کھول لیے خرچ کرنے کے لیے, کوئی بھی خالی ہاتھ لوٹ کر کے نہ جائے, ایسا مال خرچ کرنے والا ہو. اور اس سب کے باوجود حال یہ ہو کہ عثمان غنی کروڑ پتی تو ہیں, کروڑ پتی تو ہیں, لیکن ایک رکعت میں حج کی پورا قرآن پڑھنے والے. یہ ہے کہ مال ہے اور اللہ سے غافل نہیں ہے, ایک رکعت میں پورا قرآن پڑھنے والے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کروڑ پتی امام تو ہیں, لیکن مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر کے دو رکعت میں پورا قرآن پڑھتے ہیں, کروڑ پتی ہیں. ایسے مالدار ہیں, ٹھیک ہے, مالداری مبارک, مالداری مبارک. لیکن اگر جو مالداری آدمی کو کیا بنا دے, فرعون بنا دے, قارون بنا دے, غرور میں چکنا چور ہو جائے, اور اپنے کو اتنا بڑا سمجھے کہ فقیروں اور محتاجوں غریبوں کو سمجھ لے کہ انسان نہیں بلکہ جانور, اس کی زبان کا بول بدلے, اس کی سوچ بدلے, اور اس کا دیکھنا بدلے, اس کی چال بدلے, رہن سہن بدلے, اور ہر ایک میں مال کا نشہ نظر آ رہا ہو, تو یہ وقت کا فرعون ہے. فرعون یہ قارون ہے, یہ قارون ہے, اس کو مالدار نہیں کہیں گے, یہ دنیا کا پجاری ہے. یہ دنیا کا کیا ہے؟ پجاری ہے. یہ چیزوں کو سمجھ رہا ہے, یہ عزت کے عزت دینے والی چیز ہے. چیزیں عزت نہیں دیا کرتی, عزت وہ ہے جو دلوں میں گھر کر ہے, دلوں پر جو راج کر رہا ہو وہ ہے عزت والا. مال سے عزت ملی تو کیا ملی, اخلاق سے عزت, کردار سے عزت, لوگ اس کو عزت کہتے ہیں. تو اس لیے مال ہونے کے ساتھ ساتھ اگر اللہ کی یاد ہے, خدا کے احکامات ہیں, تو یہ مال نعمت ہے ہمارے لیے, یہ دنیا نہیں ہے, اس کو دنیا مت کہو. اور اگر مال آیا اور مال کے ساتھ غفلت آئی, مال آیا خدا فراموشی آئی, مال آیا بندوں کی حقارت آئی, مال آیا دوسروں کو کمتر سمجھنا آیا, مال آیا ہمت اور غرور اور تکبر, یہ سب کچھ آ گیا اور مال کی ساری شیطنت آ گئی, یہ مال اس کے لیے دنیا بنا, اور پھر یہ مال اس کے لیے عذاب کا ذریعہ بنا. اللہ ملک.